بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ کیسے ہیں پیارے یوٹیوب فیملی؟ آپ سب امید رکھتا ہوں کہ خیریت سے ہوں گے اور آپ کے تمام اہل خانہ بھی بخیر و عافیت ہوں گے۔ آج آپ کی خدمت میں ایک بڑی ہی اچھی ایک گھریلو نسخہ پیش کرنے جا رہا ہوں جو کہ نزلہ، زکام اور کھانسی اس سے متعلق ہے اور انتہائی فائدہ مند ہے، میرا ذاتی طور پہ آزمودہ ہے۔ سب سے پہلے تو یہ بتاؤں کہ یہ نسخہ مجھے ملا کہاں سے اور کیسے ملا۔ ہمارے ایک بہت اچھے بزرگ تھے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، عاشق حسین کرانوی صاحب۔ یہ رائٹر بھی تھے، پوئٹ بھی تھے اور اللہ کے نیک اور برگزیدہ بندے تھے۔ اپنے ایک دوست کے توسل سے ان سے ملاقات ہوئی۔ میں کراچی گیا ان سے ملنے، ان سے دعائیں لیں اور اسی طرح گفت و شنید کے دوران انہوں نے ایک بڑا پیارا نسخہ میرے ساتھ شیئر کیا۔ اس سے پہلے جو ہے وہ میرے ساتھ ایک عمل میرے ساتھ شیئر کر چکے تھے جو مجھے انہوں نے بتایا جو کہ ایسے تھا: یا سلام و یا جامع السلام، یا جامع یا جامع السلام۔ یہ تقریباً کوئی 500 مرتبہ روزانہ پڑھنا پڑتا تھا اور اس دوران میں نے محسوس کیا پڑھنے کے دوران کہ اللہ تعالیٰ کی بڑی خاص رحمتیں ان کا نزول ہو رہا ہے۔ اس کو پڑھنے کی عام اجازت ہے ہر اس ممبر کو جو کہ کامنٹس دے، پلس اسے لائک کرے، اس ویڈیو کو آخر تک دیکھے اور سبسکرائب کرے میرے چینل کو۔ اور انشاءاللہ تعالی میں اپنے رب سے کبھی امید رکھتا ہوں کہ جو بھی اسے پڑھے گا ان پہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوگا انشاءاللہ۔ اب انہوں نے نسخہ اس کے بعد شیئر کر دیا جو کہ نزلہ و زکام سے متعلق تھا۔ بیسیکلی یہ نسخہ جو ہے یہ ایک فرسٹ ایڈ کا کام کرتا ہے۔ اس کے 2 طریقے ہیں استعمال کرنے کے۔ پہلا طریقہ یہ ہے کہ قلیل مقدار میں، یعنی آپ یہ سمجھ لیں کہ تقریباً 1/4 ٹی اسپون دال چینی پیسی ہوئی، 1/4 ٹی اسپون سونڈ جو کہ ڈرائی خشک ادرک، ڈرائی جنجر بھی جسے کہتے ہیں، اور اس کے ساتھ 1/4 ٹی اسپون لونگ۔ اچھا، جو انہوں نے بتایا اس کے مطابق یہ ہے کہ ان تینوں چیزوں کو ہم وزن، یعنی جس طرح آپ کو بتا دیا 1/4 ٹی اسپون ہو گیا جو چائے والا چمچ ہوتا ہے، ان کو آپ نے کسی چیز میں کوٹ لینا ہے۔ یعنی وہ اس بات سے منع فرماتے تھے کہ انہیں جو ہے
आप ग्राइंड करें। जब ये तीनों चीज़ें आपने कूट ली हैं, तो बारीक कर ली हैं, इसके बाद इसे एक कप में डाल दीजिए और चाय बना लें जिस तरह आम चाय बनाई जाती है। जब चाय पक के तैयार हो जाए तो उस कप में जिसमें कि आपने ये तीनों अज्जा डाले हुए हैं, उसमें वो गरम गरम पकती हुई चाय डाल दी जाए। उसके बाद उसके ऊपर कोई ढकना, प्लेट, कोई चीज़ रख दें और उसे कम से कम 1 से 2 मिनट तक ढकना उसके ऊपर रहे और फिर इसके बाद आप इसे इस्तेमाल कीजिए। तो ये चीज़ आपको बहुत फ़ायदा देगी। अगर नज़ला ज़ुकाम होने वाला है, इंसान को महसूस हो जाता है सिम्टम्स से कि ये शायद लगने वाला है, तो आप उसी वक्त ये नुस्खा तैयार करें और उसे पिएं और इंशाअल्लाह आपको 15 से 20 मिनट के दौरान ही अंदाज़ा हो जाएगा कि ये नुस्खा जो है कितना सूदमंद है, कितना फ़ायदामंद है। लेकिन इसके साथ एक परहेज़ लाजमी है कि जब आप ये नुस्खा इस्तेमाल कर चुकें तो कोशिश कीजिए कि कम से कम 1 घंटे तक कोई ठंडा मशरूब, पानी इसका इस्तेमाल न हो। इससे सही फ़ायदा हासिल करने का ये एक बेहतरीन तरीका है। और दूसरा एक और तरीका भी है जिसमें आप ये तीनों चीज़ें कूट के और बर्तन में डाल दें, उसी तरह चाय की तरह उसे पकाइए। चाय जिस तरह बन रही है चाय के अंदर डाल दें, थोड़ा दूध ज़्यादा हो लेकिन उसे आप कम से कम 15 से 20 मिनट तक उसमें पकने दें। अच्छा, अगर कहीं ऐसा हो जाता है कि सूंड घर में नहीं है तो ताज़ा अदरक है तो आप उसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सूंड उसके लिए बेहतरीन है, जो ड्राई जिंजर है। लेकिन अगर उसकी उस वक्त अवेलेबिलिटी नहीं है, मौजूद नहीं है, तो आप उसे इस्तेमाल कीजिए, अदरक को उसकी जगह ले लीजिए। तो मैं उम्मीद रखता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी और पसंद आए तो ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। अल्लाह ताला आप सबका हामी व नासिर हो। अल्लाह ताला आप सबको खैर व बरकत अता फ़रमाए, आसानियाँ अता फ़रमाए, आसानियाँ तकसीम करने का शर्फ बख्शे और इंशाअल्लाह ताला मज़ीद मालूमाती वीडियो के साथ अगली दफ़ा फिर हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।